बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों ई रोज़गार की जानिब से नई रजिस्ट्रेशन का आगाज़ कर दिया गया है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी जो कि ऑनलाइन कोर्स करना चाहते हैं और माहाना 2 लाख रुपया कमाना चाहते हैं तो फौरी तौर पे आप अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं और घर बैठे आप ये कोर्स करने के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि आप ऑनलाइन सर्विसेज दे के माहाना 2 लाख रुपया घर बैठे कमा सकेंगे। तो आप इसमें लाजमी अप्लाई करें। मेल लोग भी अप्लाई कर सकते हैं, फीमेल भी अप्लाई कर सकती हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मुकम्मल प्रोसेस बताता हूं कि इस इदारे में आपने अप्लाई कैसे करना है और आपको क्या क्या बेनिफिट हासिल हो सकते हैं। सारी तफसीलात बताऊंगा, आपने मेरे साथ रहना है। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप एक चीज़ नोट कर लें, ये जो ई रोज़गार है ये हुकूमत पंजाब का प्रोजेक्ट है। ठीक है, तो पंजाब के 36 अजला में 36 डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त ई रोज़गार जो है इनके सेंटर मौजूद हैं। ये बाकायदा आपको ट्रेनिंग दे रहे हैं। तो अगर आप इनके सेंटर में जाके इनके ऑफिस में जाकर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है। अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहते हैं, घर बैठे आप क्लासेस लेना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास मौजूद है। ठीक है, तो मेरा आपको मशवरा ये है कि आप इनके सेंटर में जाके जो है ट्रेनिंग लें। उसका फ़ायदा ये होता है कि आप स्टूडेंट के दरमियान में बैठे होते हैं, साफ़ सुथरा आपको माहौल मिलता है। कोई आपके ज़हन में क्वेश्चन होता है तो आप लाइव वो भी पूछ सकते हैं। ठीक है, जो ऑनलाइन क्लासेस होती हैं उनमें मसला ये होता है कि सवाल करने वाले ज़्यादा होते हैं। ये नहीं समझ आ रही होती कि मैं सवाल करूं, फिर उसमें जल्दी जल्दी आपको जवाब मिलता है, उससे आप जो है सेटिस्फाई नहीं होते। क्योंकि बहुत से ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने ये कोर्स किया है और बाद में उनके जो रिव्यूज़ आए हैं उनको देखने के बाद मैं ये बात आपसे कर रहा हूँ। तो बहरहाल सबसे पहले नंबर पर एक चीज़ आप नोट कर लें, अगर आप ई रोज़गार प्लेटफॉर्म पर सीखना चाहते हैं तो सिर्फ पंजाब के अंदर रहने वाले लोग जो हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया हुकूमत पंजाब का ये प्लेटफॉर्म है। हुकूमत पंजाब ने ई रोज़गार स्टार्ट किया हुआ है ताकि जो अनएम्प्लॉयड लोग हैं उनको स्किल सिखा के ऑनलाइन जो है उनको काबिल बनाया जा सके कि वो पैसे कमा सकें। ठीक है, तो ये मुख्तलिफ कोर्सेज हैं जो आप इस इदारे से कर सकते हैं। नंबर 1 पे टेक्निकल कोर्स है। टेक्निकल कोर्स में दोस्तों आपको वेब डेवलपमेंट बेसिक सिखाई जाएगी। इसके बाद HTML CSS ये वेबसाइट की जो है लैंग्वेजेस हैं ये आपको सिखाई जाएंगी। इसके अलावा ये SQL आपको सिखाया जाएगा। इसके अलावा मुख्तलिफ और चीज़ें हैं। वेबसाइट आपने वर्डप्रेस के ऊपर कैसे बनानी है और कस्टम जो कंटेंट टाइप वेबसाइट है वर्डप्रेस के ऊपर वो आपने कैसे बनानी है, थीम प्लानिंग के बारे में आपको नॉलेज दिया जाएगा। तो टेक्निकल चीज़ें आप इसमें सिखाई जाएंगी आपको। ठीक है, दूसरे नंबर पर जो कोर्स है वो है जी कंटेंट मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग। ये वो कोर्स है जो दोस्तों आपको लाजमी करना चाहिए। मैं खुद इसको इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ, मैं भी पैसे इंटरनेट से कमा रहा हूँ। ठीक है, इसमें कंटेंट मार्केटिंग आपको सिखाई जाएगी, कंटेंट राइटिंग आपको सिखाई जाएगी, सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन SEO आपको सिखाई जाएगी, सोशल मीडिया मार्केटिंग आपको सिखाई जाएगी, सर्च इंजन मार्केटिंग आपको सिखाई जाएगी, ई कॉमर्स, ब्लॉगिंग, यूट्यूब मार्केटिंग आपको सिखाई जाएगी, मार्केटिंग फाइनल्स आपको सिखाया जाएगा, ईमेल ऑटोमेशन आपको सिखाई जाएगी। तो ये कोर्स है जिसकी डिमांड है मार्केट में। मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, आपको मशवरा दूंगा कि आप ये कोर्स लाजमी करें, कंटेंट मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग। ठीक है, इसकी कहने की डिमांड बहुत ज़्यादा इंटरनेट के ऊपर। ठीक है, इसके बाद तीसरे नंबर पर जो कोर्स है वो है क्रिएटिव डिज़ाइनिंग। इसमें अडोब फोटोशॉप आपको सिखाया जाएगा, अडोब इलस्ट्रेटर, अडोब इन डिज़ाइन, लोगो डिज़ाइनिंग आपको सिखाया जाएगा। ये बेसिकली ग्राफिक डिज़ाइनिंग की फील्ड है। ठीक है, तो इसका भाई स्कोप बहुत ख़त्म होता जा रहा है। मैं ज़ाती तौर पे पिछले 3 साल से इसको देख रहा हूँ। ठीक है, ग्राफिक डिज़ाइनिंग को अब ऑनलाइन ऑटोमेटिक टूल आ चुके हैं जिनकी मदद से आप लोगो भी बना सकते हैं, फ्लैट डिज़ाइन कर सकते हैं और बहुत सी चीज़ें आप बना सकते हैं। तो मैं आपको मशवरा नहीं दूंगा कि आप क्रिएटिव डिज़ाइनिंग में जाएँ। ठीक है, तो अगर आपको इंटरेस्ट है तो आप ग्राफिक डिज़ाइनिंग के, क्रिएटिव डिज़ाइनिंग के इस कोर्स में शामिल हो सकते हैं। मैं आपको मशवरा दे रहा हूँ कंटेंट मार्केटिंग एंड एडवर्टाइजिंग कोर्स का। ठीक है, इसमें जो चीज़ें आपको सिखाई जा रही हैं वो आपको कहीं नहीं मिलेंगी। ठीक है, इसके बाद जो ऑनलाइन कोर्सेज हैं जो आप घर बैठे कोर्स कर सकते हैं। नंबर 1 पे जी मोबाइल ऐप डेवलपमेंट। ये इसका आज के दौर में ट्रेंडिंग के ऊपर ये जो है स्किल जा रही है। अगर आप मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप कर सकते हैं, जो आप प्ले स्टोर के ऊपर देखते हैं ना, मुख्तलिफ एप्लीकेशन आप डाउनलोड भी करते होंगे। ठीक है, तो प्ले स्टोर के ऊपर जितनी भी एप्लीकेशन हैं वो बनाई जाती हैं और इसका बहुत बड़ा कारोबार है। ठीक है, इसमें आपको जो है मुख्तलिफ चीज़ें सिखाई जाएंगी, मुकम्मल एप्लीकेशन बनाना आपको सिखाया जाएगा। इसके बाद एक और कोर्स है जो UI UX डिज़ाइन। ठीक है, ये भी बहुत ट्रेंडिंग में स्किल है और ये आप सीख सकते हैं। इसके अलावा जो डिजिटल एंड सोशल मीडिया मार्केटिंग, ये वो स्किल्स है जिसका मैं आपको मशवरा दूंगा, आप लाजमी सीखिएगा, लाजमी सीखिएगा। इसके लिए ना तो इतनी बड़ी तालीम की ज़रूरत है, ना इसके लिए कोई इतनी कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें हैं। जो आप सोशल मीडिया के ऊपर अपना टाइम स्पेंड करते हैं ना, वही टाइम अगर आप इस
کو دے دینا تو آپ گھر بیٹھے اچھا خاصا حلال روزگار کما سکتے ہیں۔ اب ڈیجیٹل اینڈ سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں ہوتا کیا، پہلے یہ سن لیں۔ گوگل اینڈ یوٹیوب ایڈز کمپین آپ کو سکھائی جائے گی، فیس بک اینڈ انسٹاگرام ایڈز کمپین آپ کو سکھائی جائے گی، ای میل مارکیٹنگ کمپین آپ کو سکھائی جائے گی، آڈینس ریسرچ آپ کو سکھائی جائے گی، ایڈ سیٹ اپ اینڈ مینجمنٹ آپ کو سکھایا جائے گا، مارکیٹ ریسرچ آپ کو سکھائی جائے گی۔ بیسیکلی یہ جو سوشل میڈیا مارکیٹنگ ہے نا، یہ اتنی زیادہ اس کی ڈیمانڈ ہے، آن لائن اتنی زیادہ ڈیمانڈ ہے، اگر آپ اس میں ایکسپرٹ بن جاتے ہیں، یقین مانیں آپ 2 لاکھ تو کیا 5 لاکھ تک بھی گھر بیٹھے کما سکتے ہیں۔ لوگ کما بھی رہے ہیں، آپ فائور کے اوپر جا کے دیکھیں، اپ ورک کے اوپر جا کے دیکھیں، فری لانس یا guru.com کے اوپر جا کے دیکھیں، اچھا خاصا لوگ کما رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یاد رکھیے گا اس میں ہوتا یہ ہے یوٹیوب اور گوگل کے اوپر آپ نے ایڈ چلانے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب آپ یوٹیوب استعمال کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے یوٹیوب جب ہم ویڈیو دیکھ رہے ہوتے ہیں بیچ میں ایڈ چلتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس طریقے کے ساتھ گوگل کے اوپر ہم کوئی بھی چیز ریسرچ کرتے ہیں تو اوپر ایڈ آ رہے ہوتے ہیں۔ اس طریقے کے ساتھ جب ہم فیس بک استعمال کرتے ہیں تو اوپر ہمیں ایڈ نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو بیسیکلی اس میں آپ کو ایڈ چلانا سکھایا جاتا ہے کہ مختلف کمپنیوں کی آپ نے پروموشن کیسے کرنی ہے، مختلف کمپنیوں کی آپ نے جو ہے پروڈکٹ کو مشہور کیسے کرنا ہے، ٹھیک ہے، ان کو سیلز جنریٹ کر کے کیسے دینی ہے، وہ آپ کو اس میں سکھایا جاتا ہے۔ تو میرا آپ کو ہائی ریکمینڈ میں آپ کو کر رہا ہوں کہ آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سوشل میڈیا مارکیٹنگ یہ سیکھیں، یا پھر آپ کنٹینٹ رائٹنگ، ایڈورٹائزنگ یہ اسکل لازمی سیکھیں۔ اس کے بعد جی ای کامرس ہے۔ اب آپ کو پتہ ہے پاکستان میں ای کامرس کا جو ہے اتنا اچھا ماشاءاللہ اس وقت لوگ سکھا بھی رہے ہیں اور لوگ روزگار بھی کما رہے ہیں، تو ای کامرس آپ لازمی سیکھیں۔ ای کامرس میں آپ کو کیا کیا چیز سکھائی جائے گی، امیزون ورچوئل اسسٹنٹ کے متعلق چیزیں آپ کو سکھائی جائیں گی۔ اس کے علاوہ جی سیٹنگ اپ لوکل ای کامرس اسٹور آپ کو سکھایا جائے گا، آپ شاپیفائی کے اوپر چیزیں کیسے سیل کر سکتے ہیں پاکستان میں بیٹھ کے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جی سیلنگ سکلز ریلیٹڈ ٹو ای کامرس اور فری لانسنگ پلیٹ فارم، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہ سیٹنگ اپ پیمنٹ گیٹ وے آپ کو سکھایا جائے گا۔ یہ کافی مشکل چیز ہے، میں بھی اس میں پھنسا ہوں 2-3 مرتبہ، کہ جب آپ امیزون کے اوپر ارننگ کرتے ہیں یا کسی بھی ای بے کے اوپر یا پھر مختلف جو پلیٹ فارم ہے علی بابا کے اوپر، تو جب آپ نے پیسے ادھر سے پاکستان میں لانے ہوتے ہیں تو ایک پیمنٹ گیٹ وے آپ کو چاہیے ہوتا ہے، تو یہ مختلف مشکل تھوڑی سی چیز ہے، آپ نے اس کو غور کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب دوستو بیسیکلی ای کامرس کا کورس میں آپ کو مشورہ دے رہا ہوں، آپ یہ کر لیں۔ دوسرے نمبر پہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ، سوشل میڈیا مارکیٹنگ کا کورس آپ کر لیں۔ تیسرے نمبر پہ کنٹینٹ مارکیٹنگ اینڈ ایڈورٹائزنگ یہ کورس آپ کر لیں۔ یہ 3 کورس ہیں جن کی آن لائن بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اور یہ عام بندہ سیکھ سکتا ہے۔ اگر آپ کی ایجوکیشن بیچلر ہے، ماسٹر ہے یا ایف ایس سی ہے، آپ ان تینوں کورس میں جس میں چاہے انرول ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ کورس ہیں جی۔ اس کے بعد یہ سکسیس سٹوری ہیں جنہوں نے یہاں سے سیکھ کے پیسے کمانا شروع کیے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ ان کی سکسیس سٹوری بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اب اس میں دوستوں سب سے اچھی اور خاص بات یہ ہے کہ آپ آن لائن مارکیٹنگ کے بارے میں، آن لائن جو پلیٹ فارم ہے جن کے اوپر جا کے آپ سروسز دے کے اچھا خاصا روز کما سکتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا۔ جیسے آپ ورک ہے، فری لانس ہے، فائور ہے، یہ انٹرنیشنل مارکیٹ پلیس ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دوستو اب بات کرتے ہیں اگر آپ اس میں اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے دوستو، یہاں پہ اوپر آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے اپلائی ناؤ، آپ نے سمپل اس کے اوپر کلک کرنا ہے، یہ آپ کے سامنے اس طرح کا آ جائے گا فارم۔ اب آپ یہاں پہ شناختی کارڈ نمبر اپنا لکھیں گے، یہاں پہ کنفرم شناختی کارڈ آپ لکھیں گے یعنی دوبارہ سے۔ اس کے بعد یہاں پہ پوچھا جا رہا ہے جی آپ کرنٹلی جاب کر رہے ہیں یا نہیں، تو آپ نے کہنا ہے جی نو۔ اگر آپ یس کریں گے کہ میں جاب کر رہا ہوں تو یہ کورس صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو کہ جاب نہیں کر رہے، جو ان امپلائڈ لوگ ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن ان کی ہیں، کافی زیادہ ہیں، آپ ان کو ایک مرتبہ پڑھ لیجئے گا، ریڈ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ جن لوگوں کو انگلش ٹھیک نہیں ہے وہ ٹرانسلیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ایگری کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے، نیکسٹ کے اوپر آپ نے چلے جانا، آپ کے سامنے فارم اوپن ہو جائے گا، آپ مکمل فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ فارم پر کر کے جمع کروائیں گے، اس کے بعد 24 گھنٹے کے اندر اندر یا 1 دن کے اندر اندر آپ کی درخواست کی اپروول آپ کے پاس آ جائے گی، اس کے بعد آپ کورس میں انرول ہو سکتے ہیں۔ تو دونوں آپشن آپ کے پاس موجود ہیں۔ اگر آپ ای روزگار کے سینٹر میں جا کے لینا چاہتے ہیں ٹریننگ تو یہ آپشن بھی آپ کے پاس موجود ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ گھر بیٹھے ٹریننگ لینا چاہتے ہیں تو آن لائن آپ گھر بیٹھے ٹریننگ بھی لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں نے شروع کے اندر آپ کو بتایا ہے اگر آپ ماہانہ 2 لاکھ روپیہ کمانا چاہتے ہیں 6 مہینے کا کورس کرنے کے بعد، تو یہ بہترین کورس پاکستان میں آپ کو کروا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھیں یہی کورس اگر مارکیٹ سے آپ کرتے ہیں، کسی کالج یونیورسٹی سے کرتے ہیں تو آپ کو 1.5-2 لاکھ روپیہ فیس ادا کرنی پڑتی ہے، لیکن یہ ادارہ آپ سے اتنی بڑی کوئی فیس بھی نہیں لے رہا، اور جو سکھانے کا ان کا لیول ہے وہ مجھے بہت پسند آیا، مجھے بہت اٹریکٹ کی ہیں چیزیں ان کی کہ جیسے یہ سکھاتے ہیں۔ اچھی اور خاص بات یہ ہے کہ اگر آپ کورس کے دوران اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں تو اسی ادارے میں آپ کو پڑھانے کا اعزاز بھی ملتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ کیریئر کے انہوں نے آپشن دیا ہوا ہے، اگر آپ کے پاس کوئی اچھی سکلز موجود ہیں تو یہاں پہ جنہوں نے کہا ہوا ہے کہ ان کو افراد کی بھی ضرورت ہے تو آپ اس میں پڑھا بھی سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو پڑھانے کا موقع بھی ملے گا۔
ٹھیک ہے دوستو، امید کرتا ہوں یہ ساری چیزیں آپ کو سمجھ آ چکی ہیں، اور آخری بات یہ آپ کو بتاتا چلو، جب آپ کو یہ کورس مکمل ہوگا تو آپ کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا اس ادارے کی جانب سے، جو آپ کی قابلیت، جو آپ کی سکلز کو اور زیادہ مضبوط کرے گا۔ مضبوط کرنے سے مراد یہ ہے، جب آن لائن آپ سروسز دیتے ہیں نا فائیور کے اوپر یا اپ ورک کے اوپر، کسی بھی انٹرنیشنل مارکیٹ کے اوپر، تو اس وقت اگر آپ کی پروفائل کے ساتھ سرٹیفکیٹ اٹیچ ہوگا نا، تو لوگ کہیں گے یار یہ پروفیشنل بندہ ہے، اس نے کہیں سے سیکھا ہوا ہے، اس نے کوئی ٹائم سپینڈ کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو پروجیکٹ ملنے کے چانسز بہت زیادہ بڑھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا تھا کہ آپ اس موقع کو ضائع نہ کریں۔ سرکاری سطح کا یہ آپ کو سرٹیفکیٹ دیا جائے گا، سرکاری سطح کا یہ ای روزگار پلیٹ فارم ہے، جس سے آپ چیزوں کو سیکھ کے آپ حلال روزگار گھر بیٹھے کما سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز چینل کو سبسکرائب کریں۔